नाज़रीन, पिछले 24 घंटों से जंग बहुत तेज हो चुकी है और अभी की सबसे बड़ी खबर यह है कि रफा में इस्राएली टैंक्स जो हैं वो एडवांस करते हुए रफा सिटी तक पहुंच चुके हैं। एक तरफ नाज़रीन जो आलमी मुहिम है फ़लस्तीन के लिए वो बहुत तेज हो चुकी है। आज यूरोपीय मुल्कों ने यरूशलेम को फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत तस्लीम कर लिया है। दुनिया भर में जो मुजाहरे हैं उनमें बहुत तेज़ी आ चुकी है। आप देखिए कि मुजाहरे इस हद तक बढ़ गए हैं कि तुर्की में जो इस्राएली कॉन्सुलेट है उसको जो है वो मुजाहिरीन की तरफ से जला दिया गया है। ये इतना बड़ा गैर मामूली वाकया जो है वो पेश आया। अक्रॉस द यूरोप इस वक्त मुजाहरे हो रहे हैं। कनाडा से बयान है, इवन जापान ने नाज़रीन आज फिल फॉर जंगबंदी की, आज़ादी फ़लस्तीन की, ICJ को सपोर्ट करने की जो है वो ऐलान किया है। और इसके साथ साथ अगर हम ऑन ग्राउंड पर जाएं तो हमास भरपूर तरीके से दिफा कर रही है। हिजबुल्लाह के हमले शदीदतर हो रहे हैं रोज़ाना की बुनियाद पर के ऊपर। और अभी खबर यह है कि यमन ने बहरा रूम के अंदर हमले किए हैं इसराइली जहाज़ों के ऊपर। तो सिचुएशन जो है वो हर तरफ ख़राब से ख़राबतर होती चली जा रही है और विदाउट एनी डाउट ये जंग इस वक्त नाज़रीन फैलती चली जा रही है हर गुजरते दिन के साथ। ताज़ा तरीन जो तफसीलात आई हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले मैं एक हेडलाइन आपके सामने रखना चाहता हूं, उसके बाद आप मौजूदा जो सूरत हाल है उसको समझ सकेंगे कि बेसिकली इस वक्त हो क्या रहा है। अल जज़ीरा रिपोर्ट कर रहा है, यूरोपियन कंट्रीज रिकॉग्नाइज पैलेस्टाइन एज इजरायली अटैक्स ऑन गाजा इंटेंसिफाई। This is the current situation and this is the actual situation के एक तरफ आलमी सतह के ऊपर इतनी बड़ी तब्दीली आ रही है, हिस्टोरिक तब्दीली आ रही है। यूरोप फ़लस्तीन के साथ खड़ा हो रहा है, आज़ादी फ़लस्तीन की बात कर रहा है, फिल फॉर जंगबंदी की बात कर रहा है। और दूसरी तरफ ऑन ग्राउंड जो लड़ाई है वो तेज़ तरह होती चली जा रही है। तो दो चीज़ें नाज़रीन इस वक्त जो है वो ये पैरेलल हो रही हैं। अभी की नाज़रीन खबर ये है कि 3 यूरोपियन कंट्रीज़ जो कि आयरलैंड है, स्पेन है, नॉर्वे है, उन्होंने फॉर्मली रिकग्नाइज कर लिया फ़लस्तीन को। 22 को उन्होंने अनाउंस किया था, ठीक है, और उन्होंने कहा था कि हम बिल्कुल तैयार हैं और रिकग्नाइज करने जा रहे हैं। ये एक पूरी एक लॉबिंग वो करते रहे। इससे पहले भी उन्होंने कहा कि हम करेंगे, फिर 22 को उन्होंने कहा कि अब हम पार्लियामेंट से बाकायदा अप्रूवल जो भी कागजी कार्रवाई होती है वो लेने जा रहे हैं। तो ये एक लॉबिंग वो वहाँ पर कर रहे थे, बाकियों को भी कह रहे थे कि आप हमारे साथ आकर ज्वाइन करें। तो जो फॉर्मल एक रिकग्निशन होती है, जो भी कागजी कार्रवाई जिसको आप कह लें, वो आज मुकम्मल की गई है। और आज फॉर्मली फ़लस्तीन को, और उसमें सबसे गैर मामूली बात यह है कि ईस्ट यरूशलेम जहां पर मस्जिद अक्सा है, जहां पर मस्जिद अक्सा है, उसको फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत तस्लीम किया गया है। यानी सबसे बड़ी लड़ाई तो है ही मस्जिद अक्सा की, यरूशलेम की, ठीक है। सबसे बड़ी तो सदियों से जो कुछ हुआ इसी की वजह से हुआ है। ये जो वापस आए हैं इन्होंने आकर यहां पर नाजायज कब्जा किया है, कॉलोनाइज किया है। अगर आप वैसे तारीख में जाकर देखें ना, तो जब ये बालफोर डिक्लेरेशन हो रहा था कि इनको वापस लौटने का हक है फलाना, तो उसमें बाकायदा लिखा गया था कि हम इनको अलाउ करते हैं कि ये जाके कॉलोनाइज कर लें फ़लस्तीन को। तो ये बेसिकली ये वही पैटर्न है जैसे अंग्रेज़ बरे सगीर में आ गया तो उसको कॉलोनाइज कहते हैं, आपने कॉलोनियाँ आकर बना ली, ठीक है, एक नाजायज कब्जा। तो इसको भी, ये भी बेसिकली कॉलोनी ही है। तो ये इनका आने का मकसद क्या था? यरूशलेम का मामला, मस्जिद अक्सा का मामला, जहां पर यह हैकल सुलेमानी तमीर करना चाहते हैं, उसको यूरोप ने किसका दारुल हुकूमत माना है? फ़लस्तीनी रियासत का। यानी एक वन लाइनर है जिसके ऊपर इसराइल सारा टिका खड़ा है, वो तो उन्होंने फ़लस्तीन के पलड़े में डाल दिया है। आपका वापस आना, आपका इस जगह पे हक क्लेम करना जिस बुनियाद के ऊपर था वो तो उन्होंने फ़लस्तीन के पलड़े में डाल दिया। आपके पास पीछे मतलब क्या जवाब रह गया? उनके यहाँ की मैं बात कर रहा हूँ। हमारे यहाँ तो पहले भी इनके पास कोई जवाब था ही नहीं। जब इनकी इमिग्रेशन शुरू हुई तब से ही मतलब मिडिल ईस्ट में मुजाहरे और मामलात, फिर जंगें होती रही हैं। यहाँ तो इनको पहले दिन भी तस्लीम नहीं किया गया, लेकिन वहाँ पर जो इनका हक तस्लीम किया गया था, आज उन्होंने उस हक को रद्द करते हुए वो फ़लस्तीन के पलड़े में डाल दिया है। तो ये बहुत बड़ी चपेट है वाशिंगटन और इनके इसराइल के ऊपर, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रेशराइज किया गया स्पेन, नॉर्वे, आयरलैंड को वाशिंगटन की जानिब से बहुत ज़्यादा प्रेशराइज जो है वो किया गया है। अब ये इस तरह की रिपोर्ट्स आ रही हैं, लेकिन पूरी डिग्निटी के साथ और पूरी बहादुरी के साथ इन मुल्कों ने
जो राइट चीज है, हिस्ट्री के राइट साइड के ऊपर खड़ा होना है, वो इन्होंने किया है। आप जरा स्पेन की स्टेटमेंट देखिए। प्राइम मिनिस्टर द स्पेन, रिकॉग्नाइजिंग द स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन इज नेसेसरी टू अचीव पीस। अमन का सिर्फ यही रास्ता है। We recognize a Palestinian state with East Jerusalem as its capital, स्पेन का प्राइम मिनिस्टर कह रहा है। The priority now is to put an end to the unprecedented crisis in Gaza and the crossings must be open। ये इस वक्त हमारी टॉप प्रायोरिटी है कि फिल फॉर हम जंगबंदी के लिए अपना किरदार अदा करें। और स्पेन में आपको बताऊं, स्पेन इस वक्त बहुत धड़ल्ले के साथ खड़ा हो रहा है। मिसाल के तौर पे अभी 2 दिन पहले की बात है, एक स्पेन के कोच हैं, वो एक इवेंट के ऊपर थे और उन्होंने जो इजरायली रिप्रेजेंटेटिव वहां पर आया हुआ था उससे हाथ मिलाने से इनकार किया। अब वो वीडियो पूरी दुनिया में वायरल है। यानी लाइन में मुख्तलिफ मुल्कों के रिप्रेजेंटेटिव खड़े हुए हैं और स्पेन के कोच ने उसे, यानी अवामी सतह के ऊपर भरपूर हिमायत जो है फलस्तीन की, सिर्फ गवर्नमेंट सतह के ऊपर नहीं है। फिर अभी देखिए 2 दिन पहले ज़ेलेंस्की आया स्पेन के अंदर और स्पेन ने उसको कोई रेड कार्पेट नहीं दिया। यानी ज़ेलेंस्की यूरोप का हीरो है और स्पेन उसको रेड कार्पेट नहीं दे रहा। तो स्पेन जो है वो एक अलग लेवल के ऊपर पॉलिसी और फिर वो बाकी यूरोपियंस को भी इकट्ठा कर रहा है। तो ये बहुत गैर मामूली तब्दीली जो है वो यूरोप में आ रही है। अच्छा, एक तरफ तो ये हिस्टोरिक डेवलपमेंट इंटरनेशनल सतह के ऊपर हुई है, लेकिन मीन टाइम के ऊपर जो मैंने आपको बताया ना कि 2 चीजें पैरेलल हो रही हैं। एक आलमी सतह पर ये तब्दीली, लेकिन ऑन ग्राउंड जो जंग है वो तेज तर होती चली जा रही है। इसराइल जो है वो अपना जुल्म बढ़ाता चला जा रहा है और अभी की सबसे बड़ी खबर यह है कि इसराइली टैंक ईस्टर्न रफा से निकलकर जो रफा सिटी है उस वहां तक पहुंच चुके हैं। अब मैं सबसे पहले आपको मैप के जरिए दिखाना चाहता हूं ताकि आपको सूरत हाल क्लियरली समझ आ जाए। ये जरा मैप देखिए, ये जहां पर ई लिखा हुआ है ये वो ईस्टर्न पार्ट है जहां पर ग्राउंड फोर्सेस पहले मौजूद थी और जहां पर लड़ाई हो रही थी। अब ये टैंक यहां से निकलकर आगे जो रफा सिटी है, ठीक है, ये जो छोटा सा गोल दायरा आपको रेड कलर का नजर आ रहा है रफा के ऊपर, ये बेसिकली रफा सिटी है। तो ये एडवांस करते हुए यहां तक पहुंच चुके हैं और जो रफा क्रॉसिंग है यानी मिस्र और गजा के दरमियान दाखिले का रास्ता जिस पर इसराइली फौज है, ये रफा सिटी उस क्रॉसिंग से भी आगे है। ठीक है, तो ये वहां तक पहुंचे हैं। इस पर आप जरा स्टेटमेंट देखिए। इसराइली टैंक्स रीच रफा सिटी सेंटर। द इसराइली आर्मी हैज बीन कैरिंग आउट अ लार्ज ऑपरेशन इन द सदर्न सिटी ऑफ गाजा डिस्पाइट इंटरनेशनल वार्निंग्स एंड ICG रूलिंग टू स्टॉप दिस ऑफेंस। अच्छा, अब नाज़रीन हम आपको ये बता चुके हैं कि इसराइल जो है ना, ये पिछले 17-18 दिन से जब भी ये दाखिल हुआ है तो ये तब से एक मुकम्मल जो ऑपरेशन है ये रफा में जारी कर चुका है। पिछले 17-18 दिनों से जब से ये एंटर हुआ है, उसका एंटर होना ही वो मेजर और बड़ा और भरपूर ऑपरेशन है, वो उसका आगाज हो चुका है। लेकिन इस दरमियान हम आपको मुसलसल ये अपडेट करते रहे हैं कि दुनिया इसको जो है वो लफ्जों की हेर फेर में जो है छुपाने की कोशिश कर रही है। इवन मिस्र इन लफ्जों की हेर फेर में अपनी ड्यूटी से भागने की कोशिश कर रहा है। यानी कि लफ्जों की हेर फेर क्या है, वो इसको कह रहे हैं अच्छा ठीक है जी, इसराइल रफा में तो दाखिल हो गया, लेकिन हम किसी मेजर मिलिट्री ऑपरेशन के खिलाफ हैं, हम किसी लार्ज स्केल ऑपरेशन के खिलाफ हैं, हम एक्सपेंशन ऑफ द ऑपरेशन के खिलाफ हैं। ठीक है, ये सब ड्रामेबाजी है, ये हम आपको पिछले बता रहे हैं। और मैंने आपको बताया था कि अगर आप गजा में जब इनकी फौज दाखिल हुई थी तो 15-20 दिन यही लड़ाई रही, यही बयानिया मीडिया पर चलता रहा कि दुनिया को समझ नहीं आई। दुनिया मीडिया के ऊपर यही डिस्कस होता रहा, धमकियां इधर उधर से आती रही कि ये गजा में ना जाना और ग्राउंड ऑपरेशन ना शुरू करना, फलां हो जाएगा फलां हो जाएगा। और ये बिल्कुल वही टैक्टिक है कि वहां पर ऑपरेशन पिछले 17-18 दिनों से फुल स्केल ऑपरेशन जारी है। ये जो वो पहले ईस्टर्न में उन्होंने जारी किया है, सिर्फ एक इलाके में उन्होंने ग्राउंड फोर्सेस भेजी हैं, उसका एक खास मकसद है, वो एक खास नोयत अपनी स्ट्रेटजी के तहत इसको जो है वो पूरे रफा में जा रहे हैं। और उनके लिए एक ही दिन में पूरे रफा में जाना कोई बड़ी बात नहीं है, यानी ये कोई मार्के वाली बात नहीं है। छोटा सा रफा है, टोटल गजा 41 किलोमीटर का है और रफा छोटा सा वो इलाका है, तो अगर वो चाहें तो एक ही दिन में पूरे वो रफा में उनके टैंक्स जो है वो पहुंच सकते हैं। तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, वो एक खास स्ट्रेटजी के तहत। और इसको वो लिमिटेड ऑपरेशन क्यों कहलवा रहे हैं अपने इत्तेहादियों से, वो इसलिए नाज़रीन के इसराइल के अंदर एक बहुत ज़्यादा डिबेट है और बहुत ज़्यादा खौफ है। वो ये है कि भाई हमारा तो बयानिया ये है कि हमास सिर्फ रफा में है, तो हम रफा में हमने एक ऑपरेशन कर लिया, अपनी सारी मनमर्जी कर ली,
ٹھیک ہے, اس کے بعد بھی حماس ختم نہ ہوئی تو پھر ہم کدھر جائیں گے, پھر ہمارا کیا بنے گا, پھر کیا جواب ہم دیں گے, ہمارا بیانیہ کیا ہوگا. تو یہاں پر وہ کنفیوز ہیں, اس لیے وہ ان لفظوں کے ہیر پھیر میں بچنا چاہ رہے ہیں اور چیزوں کو گھما رہے ہیں. لیکن آپ نے کیا چیز ذہن میں رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ ایک فل سکیل آپریشن, ایک میجر آپریشن, لارج سکیل, جو بھی آپ اس کو کہہ لیں, جو بھی اس کو نام دے لیں, وہ جاری ہے اور وہ آگے جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں. اور اس جنگ کے فیصلہ کن ہونے کی اور یہ اس بات کی دلیل کہ یہ جنگ مزید انٹینسیفائی ہوگی, ٹھیک ہے, اس کی سب سے بڑی دلیل ناظرین یہ ہے کہ اسرائیلیوں کو یہ لگتا ہے, یعنی نتن یاہو کو یہ لگتا ہے اور اس کے انتہا پسند اور ظالم کابینہ کو یہ لگتا ہے کہ جو کرنا ہے ابھی کر گزرنا ہے. جو وقت گزرتا چلا جائے گا انٹرنیشنل پریشر بھی بڑھتا چلا جائے گا اور جو اس کے اتحادی ہیں وہ بھی چھوڑتے چلے جائیں گے. عوامی حمایت ختم ہوتی چلی جائے گی, میڈیا پر جو تھوڑی بہت حمایت رہ گئی ہے, جو ان کا انفلوئنس والا میڈیا ہے, وہاں سے بھی ختم ہوتی چلی جائے گی. آپ پیئرس مورگن کو دیکھ لیجئے, اس طرح کی یہ مثالیں ہیں. تو ان کو لگتا ہے کہ جو صدیوں سے چیز کو وہ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں, جو ایک جس کو کہتے ہیں نا انتہا پسندانہ اور لغویات پر مبنی ان کا جو گول ہے, وہ جو اچیو کرنا چاہ رہے ہیں وہ پھر اچیو نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اس سے آگے تو فلسطین طاقتور ہوتا چلا جا رہا ہے, تو آج ان کے پاس موقع ہے. اور روز روز ان کو کون اس طرح کا قتل عام کرنے کی اجازت دے گا؟ روز روز تو موقع نہیں آ رہا. اور ویسے بھی یہ سارا امریکی ہیجمنی کے ساتھ ہو رہا ہے نا, مطلب امریکی سپورٹ کے ساتھ. تو کل امریکہ کی کیا حالت ہوتی ہے, امریکی اقتدار کی کیا حالت ہوتی ہے, وہ بھی اس وقت آن سٹیک آئی ہوئی ہے. تو اس لیے ان کو لگتا ہے کہ آج ہی موقع ہے. اس لیے اب یہ بات ذہن میں رکھ لیں اور اس بات کی تیاری کر لے ہر کوئی کہ یہاں پر ایک فیصلہ کن جنگ ہوگی. اسرائیل آگے بڑھے گا, ٹھیک ہے, وہ پورے غزہ پر, پورے ویسٹ بینک پر قبضہ کرنے کے لیے جائے گا, وہ ہیکل سلیمانی بنانے کے لیے جائے گا. ٹھیک ہے, ہاں وہ الگ ڈیبیٹ ہے کہ اس کے نتیجے میں ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. اس کے نتیجے میں دراصل وہ خود ختم ہوں گے, کیونکہ اگر آپ نے فتح حاصل کرنی ہوتی تو آپ کی کیلکولیشن میں 1 مہینہ تھا, امریکہ کی, برطانیہ کی کیلکولیشن میں 1 مہینہ تھا, جرمنی کی کیلکولیشن میں 1 مہینہ تھا. ٹھیک ہے, کہ آپ 1 مہینے میں قبضہ کر لیں گے. تو آپ کی فوج فیل ہو چکی ہے اور اس وقت وہ کیا کر رہے ہیں, صرف اور صرف نہتے لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو یہ چیز جو ہے وہ آن گراؤنڈ ہو رہی ہے. تو اب اس کے نتیجے میں حماس بھرپور مزاحمت کر رہی ہے, نہ صرف رفح میں, غزہ میں, ہر ایک ایکسس کے اوپر. اور جو ایکسس آف ریزسٹنس ہے وہ روزانہ اپنے حملے جو ہے وہ انٹینسیفائی کر رہے ہیں. اب ذرا یمن کی خبر دیکھیے. یمن نے ناظرین ابھی بیلسٹک میزائل, کئی بیلسٹک میزائل جو ہے وہ داغے ہیں میڈیٹرینین سی کے اندر, بحیرہ روم کے اندر اسرائیلی جہازوں کو نشانہ بنایا ہے. ابھی کچھ گھنٹے پہلے اس نے انڈین اوشن میں اسرائیلی جہاز جو گھوم کر جا رہے تھے اس کو تباہ کیا, اور اب وہ میڈیٹرینین سی میں وہاں پر جو ہے وہ اس نے تباہی مچا دی ہے. تو انڈین اوشن, عربین سی, ریڈ سی اینڈ بحیرہ روم, یہ پوری طرح سے یمن نے محاذ سنبھال لیا ہے. ابھی ریڈ سی میں ایک اور گریک جہاز جو ہے وہ گزر رہا تھا, اس کو بھی یمن نے نشانہ بنایا ہے. اس طرح حزب اللہ کے حملے بہت زیادہ انٹینسیفائڈ ہو چکے ہیں, وہ میں آگے چل کر آپ کے سامنے رکھتا ہوں. لیکن ذرا پہلے دنیا کا تو ریاکشن دیکھیے, صورتحال کس طرح سے انکنٹرولبل ہو چکی ہے فار دا گورنمنٹس. جو ہم آپ کو کہتے ہیں نا کہ یہ گلوبل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے اور یہ تباہی ساری دنیا میں آئے گی, یہ صرف غزہ کے بارڈر کے اندر محدود نہیں رہنے والی ہے. اس کی آپ سب سے بڑی مثال دیکھیے, آج ترکی میں ناظرین کیا ہوا ہے. ناظرین ترکی میں پرسوں سے پروٹیسٹ شروع ہو گئے ہیں, جو رفح میں انٹینسیفیکیشن آف دا بمبارڈمنٹ ہوئی ہے, نہتے معصوم بچوں کے اوپر جو بم گرائے جا رہے ہیں, وہ بیچارے اپنے خیموں کے اندر سوئے ہوئے ہیں, اور ان سوئے ہوئے اور بھوکے سوئے ہوئے ہیں, کئی دنوں سے فاقے برداشت کر رہے ہیں, پانی نہیں ہے, تو وہ کیمپوں کے اندر سوئے ہوئے کے اوپر جو ہے وہ بم چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد سے ترکی میں یہ پروٹیسٹ شروع ہوئے, اور آج وہ پروٹیسٹ اس حالت میں پہنچ چکے ہیں, اتنے شدید ہو چکے ہیں کہ انہوں نے جو اسرائیلی قونصلیٹ ہے اس کو ناظرین سیٹ آن فائر کر دیا ہے. یا مختلف رپورٹس بھی دیکھ سکتے ہیں, اس کو مہر نیوز ایجنسی بھی رپورٹ کر رہی ہے کہ جناب جو اسرائیلی قونصلیٹ ہے اس کو جلا دیا گیا ہے مظاہرین کی جانب سے. تو آپ ذرا دیکھیے اس صورتحال کو حکومتیں کیسے سنبھالیں گی. ابھی تو جو سب سے بڑا ایک معاملہ خراب ہونا ہے نا ناظرین, وہ جارڈن سے ہونا ہے. انٹرنلی سب سے زیادہ معاملہ جو ہے وہ جارڈن سے, پھر مصر سے, اور ترکی میں یہ کچھ ہو رہا ہے تو جارڈن میں آگے چل کر کیا ہوگا. ٹھیک ہے, آپ ذرا یورپ کی مثال لیجئے. یورپ میں اکراس دی یورپ ایک نئی ویو جو ہے مظاہروں کی شروع ہو چکی ہے. پیرس میں اس وقت لاکھوں کی تعداد میں جمع ہے لوگ, ویانا میں, باقی جو بڑے کیپٹلز ہیں یورپ کے وہاں پر لاکھوں کی تعداد میں لوگ جگہ, ایون لنڈن میں مظاہرے ہو رہے ہیں. اور اب وہاں پر ایک الیکشن بھی ہے, تو الیکشن میں وہ گہما گہمی اور بڑی ہے. وہاں پر لیبر پارٹی کا لیڈر کہہ رہا ہے کہ میں اگر پرائم منسٹر بنا تو اسرائیل کو اسلحہ نہیں دوں گا.
اس بات کے اوپر وہاں پہ الیکشن ہو رہا ہے. آپ ذرا کینیڈا کا بیان دیکھیے. کینیڈاز فارن منسٹر ڈسکرائبز دا اسرائیلی اسٹرائک ان رفح ایز ہارفک اینڈ کالز فار اے اسٹاپ ٹو وار. ٹھیک ہے, چائنا کا اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے. وی ایکسپریس آور ڈیپ کنسرن اباؤٹ دا اسرائیلی آپریشن ان رفح. آپ ذرا جاپان کا اسٹیٹمنٹ آج دیکھیے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ بہت ڈرامے بازی ہو گئی. یہ دنیا اب اپنے آپ کو سنبھال رہی ہے, اپنا انٹرسٹ دیکھ رہی ہے اور اسرائیل سے مکمل طور پر جو ہے وہ پیچھا چھڑا رہی ہے امریکہ کے علاوہ. اچھا, جاپان کا سٹیٹمنٹ. جاپان's foreign minister fully support the International Court of Justice and told Israeli counterpart that their order is legally binding and calls for immediate ceasefire. immediate ceasefire کی آج جاپان نے بات کر دی ہے. تو بات ناظرین یہ ہے کہ یورپ کے پاس سپیس ختم ہو چکی ہے. دیکھیں, اگر یورپ یہ جنگ بند نہیں بھی کروا سکے گا, ٹھیک ہے, کیونکہ الٹیمیٹ پاور جنگ بندی کی امریکہ کے پاس ہے, جنگ بندی کی. تو اگر یورپ سارا پریشر استعمال کر کے, اگر ریئل پریشر وہ استعمال کر رہا ہے, اس کے باوجود جنگ بندی نہیں ہوتی یورپ کے پریشر سے, تو کیا ہوگا کہ یورپ کو اس کی حمایت چھوڑنا پڑے گی, جو کہ اب واضح نظر آ رہا ہے. کیا آپ نے کبھی سوچا تھا کہ اسپین سے, ناروے سے, آئرلینڈ سے, بیلجیم سے, باقی ملکوں سے آپ کے لیے آوازیں اٹھیں گی؟ آپ نے کبھی نہیں سوچا تھا. ٹھیک ہے, تو یورپ کے پاس ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہے سپیس ختم ہو رہی ہے. تو اگر وہ اس میں کامیاب نہیں ہوتے تو ان کو ایٹ لیسٹ جو حمایت ہے وہ چھوڑنا پڑے گی, ان کو اسرائیل کو آئسولیٹ کرنا پڑے گا. یہ اس وقت اسرائیل بھی بڑے اچھے طریقے سے سمجھ رہا ہے. اس لیے اسرائیل کیا کر رہا ہے کہ جو ملک اس کے خلاف سٹینڈ لے رہے ہیں ان کو اینٹی سیمیٹک کہہ رہا ہے, ان کو پورے ملکوں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے. جیسا کہ اسرائیلی فارن منسٹر کا بیان آیا, اس نے کہا کہ یہ انسائٹمنٹ ہے اگینسٹ جیوز, یہ جیوز کے خلاف جو ہے نا, یہ انسائٹ کر رہا ہے کہ ان کے خلاف جو ہے کوئی بری کاروائیاں کی جائیں. یہ اندازہ لگائیے. ٹھیک ہے, تو اس لیے اگر عالمی عدالت سے فیصلہ ہے تو اس کو وہ اینٹی سیمیٹک کہہ رہا ہے, یونائٹڈ نیشن کو اینٹی سیمیٹک کہہ رہا ہے, یونروا کو اینٹی سیمیٹک کہہ رہا ہے, جو ملک اس کے خلاف بولے اس کو اینٹی سیمیٹک کہہ رہا ہے. اس لیے وہ جوزف بورل نے کہا نا کہ جب بھی کوئی فلسطین کی حمایت کے لیے جاتا ہے, اسرائیل رشڈ ٹو ڈکلیئر اٹ اینٹی سیمیٹک. ٹھیک ہے, تو یہ جو ٹول ہے نا اب ان کا, وہ چلنے والا نہیں ہے. یہ یورپ اس کو کلیئرلی سمجھ رہا ہے, اور میں آپ کو کئی مثالوں میں بتا چکا ہوں کہ یورپ کے پاس آپشن نہیں ہے. ان کی انرجی کا نقصان ان کا ہو رہا ہے, اکانومی کا نقصان ان کا ہو رہا ہے, امیج ان کا تباہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, انسٹیبلٹی اندر سے ان کی آ رہی ہے, خلفشار ان میں بڑھ رہا ہے, ڈویژن ان میں بڑھ رہی ہے. آج یورپی یونین کی کیا پالیسی ہے یورپ کو خود کو نہیں پتا, ہر ملک اپنی لائن لے رہا ہے. یہ تو یورپ میں کبھی نہیں ہوا. ٹھیک ہے, تو اس لیے یہ بنیادی چیزیں ہیں. آگے ناظرین چلے تو حزب اللہ یعنی حماس کے بعد جو ہے حزب اللہ, یعنی دنیا کیا پوزیشن لیتی ہے کیا نہیں لیتی, اور دنیا نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے لڑنا ہے. دنیا نہیں سٹینڈ لے گی تو ان کے اندر معاملات خراب ہو جائیں گے. ایجپٹ نے لڑنا ہے, جارڈن نے لڑنا ہے, یورپ نے لڑنا ہے یا باقی نے لڑنا ہے, انہوں نے اپنے لیے, اپنی ڈگنیٹی کے لیے, اپنے پرنسپلز کے لیے, ٹھیک ہے, لڑنا ہے, اپنی آئیڈینٹی کے لیے لڑنا ہے. یورپ جس آئیڈینٹی کے اوپر کھڑا ہوا ہے وہ تو آئیڈینٹی اس کی ختم ہو رہی ہے, تو انہوں نے اپنے لیے لڑنا ہے اگر سٹینڈ کرنا ہے تو. لیکن آن گراؤنڈ جو لڑ رہا ہے وہ غیرت مند فوجیں, بہادر فوجیں جو ہیں وہ اس وقت موجود ہیں, اور وہ فلسطین کاز کے لیے سر دھڑ کی جو بازی ہیں وہ اس وقت لگا رہی ہیں. حزب اللہ کے ناظرین شدید ترین حملے اس وقت رپورٹ ہو رہے ہیں. میں ذرا 2-3 صرف سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ان کا میجر جنرل کہہ رہا ہے ٹیریبل ڈسٹرکشن کولیپس آن دا horizon of for Israel. Terrible destruction. ایکس جنرل کہہ رہا ہے. اسرائیلی ریزرو میجر جنرل confirms that if Israeli government does not end the war, the battle will turn into a long war of attrition. فی الفور جنگ بندی کی ضرورت ہے, اور ٹیربل تباہی جو ہے وہ اس وقت اسرائیل کی ہو رہی ہے. اچھا, پھر ابھی کئی ایک سیٹلمنٹس کے اوپر ناظرین حملہ کیا گیا. اسرائیلی میڈیا بتا رہا ہے سائرنز آر ساؤنڈنگ ان لارج نمبر آف ناردرن سیٹلمنٹس. ناردرن سیٹلمنٹس کی کئی ایک اس میں سائرن بج رہے ہیں. آج ایک بڑے انٹرسٹنگ اور اہم سٹیٹ سامنے آئے. یہ جو ہم روزانہ آپ کو بتاتے ہیں حزب اللہ کے اتنے حملے, حزب اللہ نے اتنی تباہی مچا دی, یہاں پر آگ لگی ہے, یہاں پر سائرنز بج رہے ہیں, یہاں پر دھماکے ہو رہے ہیں, تو آج سٹیٹس آئے ہیں کہ تباہی کتنی ہو چکی ہے. ناظرین ایک کالونی کے, ایک سیٹلمنٹ کے انہوں نے سٹیٹ دیے المنارہ کے. وہ کہہ رہے ہیں 130 ہومز آؤٹ آف 155 were destroyed in addition to many public buildings. ایک سیٹلمنٹ جہاں پر 155 ہومز تھے, بلڈنگز تھی, ان میں سے 130 ڈسٹرائے ہو چکے ہیں. اور یہی حالت ہر ایک سیٹلمنٹ کی ہے جن پر ہم روزانہ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہاں پر حملہ, یہاں پر حملہ, یہ حالت ہوئی پڑی ہے. ٹھیک ہے, وہ تو چونکہ سینسرشپ ہے نا, ساری چیزیں سامنے نہیں آتی. آپ مجھے خود بتائیے بھائی, اگر ان کے پورے سیٹلمنٹ کی مطلب ٹوٹل ڈسٹرکشن 155 میں سے 130 ٹوٹل ڈسٹرائے کر دیے, باقی ظاہر بات ڈیمیج ہوئے ہوں گے, تو بچا کیا ہے وہاں پر؟
اس لیے یہ جو آپ کو روزانہ جیسے یہ میجر جنرل نے کہا کہ ٹیریبل ڈسٹرکشن، تو ان کو تو نظر آ رہی ہے یہ ٹیریبل ڈسٹرکشن کیا ہے، ہم تو صرف پڑھ رہے ہیں نا، وہ تو دیکھ رہے ہیں، اسی لیے وہ اتنے کہہ رہے ہیں کہ جنگ بندی کریں، ٹھیک ہے، ڈیل کر لیں، فوری جنگ رکوائیں، وغیرہ جو ہے اسرائیل کولیپس ہونے جا رہا ہے۔ یہ آپ کے سامنے ساری چیزیں ہم رکھتے چلے جا رہے ہیں۔ تو نتن یاہو جس ان ریئلسٹک اور انتہا پسندانہ گولز کو اچیو کرنے کے لیے لگا ہوا ہے، یہ کچھ بھی اس کے حصے میں نہیں آنا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیے ایک بہت بڑا حملہ آئی آر نے، اسلامی ریزسٹنس نے کیا ہے، ایک پورے جو ملٹری بیرک ہے اس کو اڑا دیا ہے۔ We carried out a concentrated fire attack on the Ramia site, its garrison, its equipment and the position of its soldiers. The attack was carried out from a short distance using guided missiles, artillery shells and direct weapons, and we achieved direct hits. Artillery کو استعمال کیا، guided missile کو استعمال کیا اور دیگر ڈائریکٹ ویپنز استعمال کرتے ہوئے ان کے فوجیوں کو، ان کے اکوپمنٹ کو اور باقی جو چیزیں تھیں ان کو تباہ کر دیا۔ یعنی پوری کی پوری ایک جو ملٹری بیرک ہے اس کو ناظرین جو ہے وہ اڑا کے رکھ دیا گیا ہے۔ اس طرح کے حملے مسلسل وہاں پر جاری ہیں۔ یہ اس وقت کے ناظرین اہم ترین اور تازہ ترین حقائق ہیں، اور میں آپ کو صرف آخر میں یہی بتاؤں گا کہ ہر گھنٹہ، ہر گزرتا دن آپ کو اس جنگ کو انٹینسیفائی کرے گا، اور ہر گزرتے دن کے ساتھ دنیا کے ہاتھوں سے یہ سچویشن انکنٹرولبل ہوتی چلی جائے گی۔ یہ اس وقت کے حقائق ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت اللہ۔